गुरु जी, मैंने पहले भी आपके यहाँ पे सत्संग सुनाया था 2-3 जगहों पे। मुझे याद नहीं है, मुझे सत्संग करना नहीं आता है, लेकिन फिर भी कोशिश करती हूँ और किया भी, एक बार आया भी। उसके लिए शुक्राना गुरु जी। मैं जो भी बोल रही हूँ गुरुपा, मैं खुद नहीं बोल रही हूँ, मेरा ये मन बोल रहा है। मैं आप सब संगत जी से माफ़ी मांगना चाहती हूँ सबसे पहले, और उसके बाद अपने गुरुपा से। मैंने सोचा गुरुपा सच में शिव ही है, मैं नहीं बोलती नहीं। मैं साईं बाबा को मानती हूँ, हनुमान जी को मानती, श्री कृष्ण जी को मानती, राम जी को मानती, भोले बाबा को। हर एक कण कण में भगवान है। संगत जी, मेरी आप लोगों से अरदास है कि आप सबसे पहले मेरी बहू के लिए अरदास करना कि उसको वैकुंठ में जगह मिले, क्योंकि मैं ऐसी बदनसीब सांस हूँ कि चाहकर भी क्या बोलूं। 19 मार्च 2025 है। संगत जी, मेरी सासू माँ का श्राद्ध था पिछले महीने जनवरी में 8 और 9 को, शनिवार और एतवार के दिन। उस दिन पूरा साल होना था मेरी सासू माँ का। तो मेरे बच्चों से थोड़ी अनबन हो गई थी, इस वजह से मैं उनसे बात नहीं करती थी। जबकि मैंने रिश्ता नहीं काटा था, रिश्ता मेरी बहू ने मुझसे काटा था, हम सब से। तो भगवान न करे ऐसी कोई गलत लड़ाई नहीं हुई थी, दहेज पे, उस पे, इस पे, कुछ नहीं। छोटी छोटी बातों पे होता रहता था, वो भी फोन पे ही, मुंह पे नहीं। मैं उनका अलग घर सेट दिलाया, अलग रहते हैं, वो माइग्रेंट हैं, कश्मीरी पंडित। और वो जम्मू के रहने वाली जम्मू के रहने वाली लड़की। भगवान उसको आत्मा को शांति दे। सबसे पहले मैं यही दुआ करती हूँ और कामना करती हूँ गुरु जी से कि मेरी बहू को वैकुंठ में ही जगह देना बस। तो मेरी मैंने जेठानी को फोन करके ये बोला था कि बच्चों को बोलना शनिवार और एतवार के दिन नीचे आना, ले नंबर 11 में। तो उसने कहा ठीक है। तो मेरी जेठानी ने थर्सडे के दिन उनको कॉल करके बोला था कि फ्राइडे के दिन कपड़े नहीं धोने, न सैटरडे न संडे, क्योंकि फ्राइडे के दिन उसके बेटे 6 तारीख को उसके बेटे का बर्थडे था। मना तो नहीं सकते थे, फिर भी पिछले नवंबर में उसकी शादी थी, 2024 में उसकी बेटी की। इस वजह से थोड़ा बहुत हमें करना पड़ता है। तो सैटरडे संडे के दिन भी नहीं धोना, उस दिन नीचे आ जाना, दादी का श्राद्ध है। तो उसने कहा, मेरे बेटे ने ठीक है, देखते हैं। तो उसके बाद मेरी ननद हमने ननद को फ़ोन किया, मैंने कहा आप आ जाना एक दिन पहले ही, फ्राइडे के दिन। तो मैं यहाँ अकेली, में से क्या क्या होगा। मैं बीमार बहुत थी और मेरे पति भी बहुत बीमार थे, बहुत ज़्यादा। उस वक़्त हमें लग रहा था 2 महीने पहले से ही कि घर में कुछ है। मेरे घर में रात को 12:30 बजे के बाद हमारे दरवाजे में अजीब आवाज़ें आती थी, खटकाने की। एक बार खोला भी, कभी नंदू मेरा छोटे बेटे पंजाब में पढ़ता है, चंडीगढ़ में, मुझे लगा सरप्राइज दिया, वो है ऐसा है। देखा तो 12:30 बज गए थे रात के। मैं अकेली थी उस दिन, मेरा पति कश्मीर में थे, मेरे अंकल। मैं उस दिन अकेली सोई थी।
میں ڈر گئی اور چندن کا ٹیکا اٹھا کے دروازوں پہ اوم بنا کر موبائل چالو کیا اور ہنومان جی کا چالیسا لگا دیا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے میرے گھر میں کوئی ہے جو بیٹھا ہے میرے پیچھے۔ سنگت جی پھر اس کے بعد ہم بہت بیمار تھے۔ میں کھانا پکاتی تھی کیونکہ مجھے ہمارے میں شاستروں کے انسار 1 سال تک دیا چائے روٹی سب کچھ سچا ڈالنا پڑتا ہے جب تک اس کو وہ سال پورا نہ ہو جائے۔ تو شکروار کے دن میں نے ساسو ماں کا تھالی دان کر دیا، اس میں سب کچھ دینا پڑتا ہے، اور میں خوشی خوشی اس بابا کو دیکھ کے آ گئی۔ تو میں نے نند کو فون کیا، اس کو بولا آپ کتنے بجے تک آؤ گی؟ اس نے کہا میں 12 ساڑھے 12 تک آ جاؤں گی۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، میں کھانا پکا کے رکھتی ہوں۔ میرے گروپا میرے مالک مجھے شامہ کر دینا، داس میں سیاہ باگن عورت ہوں جو زندگی پر لاشیں ہی دیکھتی رہتی، مجھے شامہ کر دینا گروپا۔ تو 12:30 تک میں نے بھی گھر کا سارا کام ختم کیا۔ تو نند آ گئی 12:30 بجے تک، دوسرے بڑے نند کے بیٹے کے ساتھ بائک پہ۔ تو اس نے اس دن میری ساسو ماں کے کپڑے بھی لائے، مری ہوئی ساسو ماں کے گھر میں۔ مجھے اس سے وقت جب وہ آ گئی میں نے اس کو بولا یہ کیا ہے لفافے میں؟ اس نے کہا یہ بھابھی کے کپڑے ہیں۔ میں نے کہا سال ہو گیا تو نے ابھی تک ان کو دیے نہیں ہے، تو یہاں کیوں لے کے آئی؟ کہتی نہیں اس میں تو میری بہو کی بیٹی کے بھی کپڑے ہیں، جو سب سے بڑی بہو تھی جس کو چھوڑ دیا، اب دوسری بہو لائی ہے اس نے، اس کا بھی ایک بیٹا ہے، چھوٹا بھی ہے۔ مجھے دل میں اب شگن سا لگ گیا کہ اس نے یہاں کیوں لائی یہ کپڑے، ادھر 3 دن تک پڑے رہیں گے، ہمیں نیچے جانا ہے۔ تو میں نے کچھ نہیں بولا اور میں سیدھے ہی اس کو گیلری میں چھوڑ کے آ گئی، لیکن دل نہیں مانا۔ میں نے باہر ہی رکھ دی، باہر نکال کر میں نے پڑوسی کو بولا اگر کوئی کام والی آتی نا جو جھاڑو لگاتی ہے پونچھے ہمارے پوڑی پہ، اس کو یہ دے دینا، ہم باہر نیچے جا رہے شراد منانے۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے، تو میں نے اوپر پوڑی پہ رکھ دیا اور ہم چلے گئے نیچے سامان لانے۔ ہمیں لین نمبر 11 میں مندر ملا تھا اور وہیں پہ کرنا تھا یہ پوجا پاٹھ 2 دن۔ ٹھنڈ کا موسم بھی تھا، اوپر سے بیمار بھی بہت تھے ہم دونوں، میرے سے زیادہ میرا پتی بیمار تھا۔ تو معافی چاہتی ہوں سنگت جی۔ پھر اس کے بعد ہم نے کھانا وانا کھایا، میں نے برتن شرتن دھوئے اور ہم نیچے چلے گئے شاپ پہ۔ وہاں پہ ہم نے سامان لایا، مسالہ تیل وغیرہ، مندر چلے گئے، وہاں پہ چھوڑ کے وہاں پہ کرتے ہیں سب کچھ۔ اور ہم گئے وہاں پہ، ہم نے صاف صفائی کر کے رکھا، برتن شرتن دھو کے رکھا۔ شام کے سمے 7 ساڑھے 6 بجے کا ٹائم، میں گھر آ گئی، مجھے دیا جلانا تھا ساسو ماں کا۔ میں گھر آ گئی تو میں نے نند کو بولا تو نہیں آئے گی؟ اس نے کہا نہیں، میں نیچے جٹھانی بھابھی کے بڑی بہو بھابھی کے پاس بیٹھوں گی، تم دن صبح جلدی اٹھنا۔ میں کہا ہاں ٹھیک ہے۔ پنڈت جی کو صبح 8:30 بجے تک آ جانا تھا شنیوار کے دن۔ تو ہم چلے آئے گھر، میں نے کھانا پڑا تھا تھوڑا سا، 1 2 آلو بنائے رات کو، من تو نہیں کر رہا تھا، کھا گئی۔ میں نے کہا چلو اچھا ہوا، کل 2 دن ہے ساسو ماں کا، ہم 1 سال تک قید تھی ادھر کی، چلو 2 مہینے بیٹے کے پاس جاؤں گی، چندی گڑھ کشمیر جاؤں گی، کھیر بھوانی، تھوڑا گھٹن سا ہو رہا تھا گھر میں۔
ये सोच के चल पड़ी थी अपनी जिंदगी में। संगत जी, क्या नहीं क्या बताऊं आपको संगत। और हमने शाम को खाना खा लिया, सो गए। सो गए, सुबह जल्दी उठी, नहा धो के सामान क्या क्या लेना था, गैस, बर्तन, थोड़े से चूल्हा वगैरह, सिलेंडर, और चली गई नीचे। सुबह 7, 7:30 बजे पति को चाय दी, खुद भी पी और चली गई। संगत जी, जब हम गए बाबा, तो मेरी ननद ने शुरू कर दिया खाना पकाना, पिंडदान वगैरह जो भी होता है हमारे में। हमें फाका था उस दिन। मेरी जेठानी को मेरी ननद ने रखा था, और मेरे पति ने और उसके बड़े भाई ने, मेरे सबसे बड़े अंकल जो जेठ जी, और मेरे अंकल अंकल ने नहीं रखा था शायद, कि नहीं, याद नहीं है। और वो हॉस्पिटल चले गए, उसको टेस्ट कराने थे 2, 3। तो बड़ा भाई को ही बैठना था उधर, क्योंकि वही जल देता था पानी। तो इतने में जेठ जी भी आ गए, और गुरु जी भी आ गए, तो पूजा पाठ करना शुरू कर दी। शुरू हो गया, तो मैं साथ साथ में ही बर्तन धोती थी, क्योंकि मैंने जिंदगी में अपने आप को एक तुच्छ माना समझा है। जिसके घर में अनारदा होता है, अपमान, गालियां गलौज बचपन से, जब से इसकी जिंदगी में आई हूँ। मेरे 3 पुत्र हैं, जो एक इसकी बड़ी बहन बीच वाली को भी दे दिया। मुझे तब भी फल नहीं मिला आज तक। अच्छा, भगवान ने जाने मेरी जिंदगी में क्या लिख दिया, मुझे नहीं पता। लेकिन अब बाबा, मैं थक गई हूँ। मेरी जेठानी सब्जी चुन रही थी, 12:30 बज गए थे। मैंने जेठानी को बोला, फोन करना मेरे बेटे को, उसको बोलो आजा, देर होगी, मेरा थोड़ी खाना है दादी का। उसने जोर से बताया, मेरी इज्जत नहीं है। मैं क्या पैर पकड़ू, खुद आएगा। मैंने बोल दिया था, मुझे क्या है, आए ना आए जरूरत नहीं है। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, ठीक है, क्योंकि मैंने उन दोनों का डिलीट कर दिया था नंबर भी, और व्हाट्सएप भी ब्लैक लिस्ट में डाल दिया था। और सबसे ज्यादा ये बात थी, गुरु, उस दिन मेरे पास रिचार्ज भी नहीं था कि मैं फोन करके बेटे से बात कर सकूं। अगर पता होता तो शायद ये दिन ना देखना पड़ता। संगत जी, फिर उसके बाद सारा कुछ विधि विधान से हो गया। तो जेठ जी ने मुंह से बोला, उसने अन्न का दाना भी नहीं खाया। तो मैंने ननद को बोला कि इसको बोलो खाना नहीं खाना। इसने कहा नहीं, मुझे नहीं खाना। वो उठ कर बोला, शुक्र है भगवान का कि मैं आजाद हो गया। फिर बोलता, मेरे घर में बरकत है, मैं आबाद हूँ, तुम लोग देखो क्या होगा तुम सबको। वो गेट के बाहर ही निकला ही, फोन आया मेरी ननद के बेटे को कि इसकी बहू मर गई एक्सीडेंट में। संगत जी, मैं निकाली, मैं कहा तू क्या ये बोल रहा है, ऐसे बदतमीज वर्ड क्यों निकाल रहा है, ये क्या बोल गया तू। बस वो सुनता नहीं है, कहाँ घर, कहाँ पूजा, सब कुछ खत्म हो गया था, मोक्ष दिया था सब कुछ। एक दिन का रह गया था एतबार का बस। मैं उधर अपनी सास माँ के फोटो के पास जाके गिर गई, माफी मांगा। मैं कहा तू तो गई, लेकिन मेरी बहू ने क्या किया था कि उसको तो लेके गई। बहुत रोई उस दिन। बाहर सड़क पे निकली,
دیکھنے کے لیے کہ گاڑی کوئی مل جائے، دیکھو میرا بیٹا کہاں ہے۔ بیٹے کو فون کر کے پوچھا تو کہاں ہے وہ، وہاں سے رو رہا تھا۔ ابھی 2 سال 2 مہینے ہو گئی تھی شادی کو، لاؤ میرے، میں نہیں کروائی تھی، جیسے تیسے کر کے کر دیا تھا بعد اس کو۔ باہر نکلی تو ہاسپٹل پہنچے، وہاں پہ شکل بھی نہیں دیکھنے دی، اور میں نے دیکھا بھی نہیں۔ اس کے بعد جب واپس آئی تو کفن میں لٹی ہوئی آئی میری بہو۔ آئی ماتا رانی مجھے معاف کر دینا بابا، یہ جب لڑائی ہے جھگڑا میرے اس کے پتی کے سسرا بھائی کے گھر سے ہی ہوتا رہا آج تک۔ تم ان کی باتوں میں آ کر، ہمیں وہ موٹی بہت تھی لیکن درسکار اس کو بھی میری طرح مل گیا، کاش مجھے پتا ہوتا میں بھی ایسے بدنصیب ہو رہا پاگلوں کی طرح۔ کیا بتاؤں سنگت جی، میں نے اس کے ساتھ رشتہ نہیں کاٹا تھا، وہ نہیں کاٹا، بولو یہاں نہیں آنا میرے گھر، اپنے پتی کو بھی بولتا ہے۔ من سے بہت اچھی تھی، بہت ناچی تھی، بہت ڈانس کیا تھا شادی میں۔ شادی میں تو یہ کر کے گئی تھی کہ کاش میں پھر سے شادی کروں، میری بارات پھر سے آئی۔ جس بات پہ میں ہنس پڑی، اس بات پہ میری نند کی بہو کو بھی بولا یہ جھوڑ، یہ دیکھنا یہ کیا بول رہی ہیں کہ ہو رہا ہوں تیرے گھر۔ اس کی باتیں یاد آ کر اپنے آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی میں گرو کو۔ بس سنگت جی، آپ جو مجھے روز ہی میسج دکھاتے ہو، بلیک میجک، یہ وہ مرن کریا، بکال مرتیو، یہ چیز سے مجھے مکت کرتے، اب یہ چیزیں مجھے مت دکھا، مجھے معاف کر دو گرو باپ، مجھے مت آ جاؤ میرے سپنے میں مت آنا آپ۔ میرا دل بہت دکھتا ہے جب آپ کی یہ ستسنگ دیکھتی ہوں۔ میری زندگی میں صرف میرے 2 پتر ہیں، اب 3 ہیں لیکن اپنے پاس تو ہی جو ٹوٹا پڑا ہے، کچھ بھی نہیں بچا میرے گھر میں۔ بس میری کہانیوں کو مکت کر دینا، وائکٹ میں جگہ دینا میرے مہاراج، میرے بجرنگ بلی بابا۔ بس کر، اب یہ چیزیں مجھ سے دیکھا نہیں جاتا جو آپ مجھے روز دکھاتے ہو۔ وہ بھی بولتا تیرے اوپر مارن کریا، اگر میرے اوپر ہی تھا وہ گروپا مجھے کیوں نہیں موت ملی، میری بہو کو کیوں دیا۔ بہت چھوٹے چھوٹے سپنے سجائے تھے میں ابھی بھی نہیں، جب میرے پاس آئی کچھ بھی نہیں تھا، ان کے پاس ہوتے آہستہ آہستہ گھر بنائے، بہت کچھ تھے اپنے گھر میں، کروا چوتھ، دیوالی، 28 دسمبر کو اس کا برتھ ڈے بھی تھا، 31 دسمبر، 13 جنوری کو کانفرنس ویڈیو کالنگ لگ گیا، 6:50 اس کو سائڈ پہ آ گئی تھی وہ، میں نے دیکھا اور ویڈیو کالنگ بند کر دی، وہ سے لے کر آج تک میں نے اس کا چہرہ ہی نہیں دیکھا، جب دیکھا تو مر گئی تھی۔ نہ مجھے رات کو قرار آتا ہے، نہ مجھے دن کو چین ہے، اپنے آپ کو کوستی ہوں کاش ان کو گھر ہی نہ ملا ہوتا، کاش وہ ہیوے کی طرف جاتی نہیں، وہ مرتی نہیں، اس لیے اس کا میرے من میں کیا چل رہا ہے گروپا مجھے نہیں پتا، آپ کو سب پتا ہے، لیکن آپ کو یہ سچ بتانے کی کوشش کرتی ہوں آج کل، آج سے کبھی بھی مجھے اپنا چہرہ مت دکھانا، نہ مجھے بلیک میجک کے بارے میں بتانا، نہ میرے بچوں کے بارے میں بری باتیں بتانا، میں نہیں اب سہ سکتی ہوں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، نہ ماں نہ باپ نہ بھائی نہ بہن جس سے میں رو سکوں، بس کر، مجھے معاف کر دینا، جتنی پوجا ہو سکے اتنا میں کر دیتی ہوں،
اس سے آگے بھی نہیں کر پاؤں گی، اب میں تھک گئی ہوں۔ آج کل میں نے آپ کو بھوک لگانا بھی بند کر دیا، مجھے اس کے لیے क्षमा کر دینا بابا۔ بس زندگی میں ایک بات میں آپ سب کو بتانا چاہتی ہوں سنگت جی، میرے بچوں سے پہلے مجھے موت دینا، میرے بچوں کی رکشا کرنا، اور مجھے کچھ نہیں چاہیے آپ سے، میں ہمیشہ مانگتی ہوں اور ہمیشہ بولوں گی، میری جیتے جی کیا میرے مرنے کے بعد بھی میرے بچوں کی رکشا میرے بھولے بابا کرتے ہیں۔ جب سے آپ کی زندگی میں آئی ہیں، آپ کا سروپ رکھا، تب سے عجیب چیزیں میرے سے ہو رہی ہیں، من بہت کر رہا ہے کہ آپ کی تصویریں کسی کو گفٹ دے دوں۔ کرپا کر کے مجھے میسج کر کے یہ بتائیے گا کہ آپ کی جو بھی میرے پاس سروپ ہے اس کو میں کہاں رکھوں، کس کو دوں، وسرجت کروں، اس کے لیے क्षमा کر دینا بابا، کیونکہ میں اب تھک گئی ہوں۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا بابا، میرے بچوں سے معافی مانگ، اپنی طرف سے اپنے بچوں کی طرف سے معافی مانگتی ہوں، بخش دے۔ ہمارے زندگی میں کوئی بھی جو بھی جادو ٹونا کوئی کر رہا ہے، کوئی گڑھا کھود رہا ہے، کوئی نظر دوش ہے، کچھ پتر دوش ہے، جو بھی ہے وہ ہر لے ابا، وہ اپنی شرن میں جگہ دے۔ اب جانے سے پہلے آپ سے معافی مانگتی ہوں اور آپ سے شکرانہ کرتی ہوں۔ اوم نمः شیوائے، شیو جی سدا سہائے۔ اوم نمः شیوائے، گرو جی سدا سہائے۔ اوم نمः شیوائے، شیو جی سدا سہائے۔ اوم نمः شیوائے، گرو جی سدا سہائے۔ اوم نمः شیوائے، شیو جی سدا سہائے۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی۔ ہم بہت ہی مڈل کلاس کے لوگ ہیں، میرے پاس اب کچھ بھی نہیں ہے سوائے میری آتما کی، مگر جو بھی کشٹ ہے میرے بچوں پہ یا میرے پتی پہ میرے گھر میں، وہ سارا مجھے دے دے، لیکن میرے بچوں کو بخش دے۔ میرے بچوں نے بچپن سے لے کر آج تک میرے ساتھ دکھ دیکھے۔ بابا انتریامی ہے، اس کو سب پتا ہے۔ بھگوان بولتا ہے میں پریکشا لیتا ہوں جو میرا وقت ہو۔ زندگی میں میں نے شاید جانے انجانے میں بہت ساری غلطیاں کی ہیں، لیکن اپنے جسم کو چوٹ دی، اپنے آپ کو کسی کو نہیں دل دکھا، اور اگر دکھایا تو معاف کر دینا بابا۔ بس اپنا یہ سندیشہ بھاشن مجھے مت دکھانا، جو ہو گیا سو ہو گیا، بس اب کچھ مت میرے زندگی میں یہ فوٹو موبائل میں دکھا، اب کچھ نہیں دیکھنا مجھے، آپ کے بارے میں کچھ سننا نہیں ہے، کچھ اپائے نہیں کرنا، مجھے کچھ نہیں چاہیے، نہ مجھے آپ سے کوئی مہربانی چاہیے، نہ مجھے آپ سے کچھ چاہیے۔ زندگی میں بچوں کے لیے تو بھیک مانگا ہے کہ میرے بچے خوش رہے، اس کے بعد 2026 میں میرے بیٹے کی پڑھائی ختم ہوگی، میں نے سوچا اس کو دیکھ لو، پڑھے گا، نوکری کرے گا تو وہ بھی آباد، اگر وہ بھی خود شادی کرے گا، وہ بھی چلا جائے گا، میرے کو کوئی غم نہیں۔ میں نہ اچھی ماں بن سکی، نہ اچھی ساس بن سکی، نہ اچھی بیوی بن سکی، اور اس کا کارن میرے سارے اپنے لوگ جو مجھ سے نفرت کرتے، میرا اپمان کرتے، میرا انتظار کرتے ہیں، جس سے میرا دل ٹوٹ جاتا ہے۔ دیواریں میری ماں باپ بھائی بہن، اور کچھ نہیں۔ ہو سکے تو معاف کر دینا باپ، مجھے ان پتر دوشوں سے مقتدر۔ میں سنگت جی آپ کو کہنا بھول ہی گئی کہ وہ کیسے گزر گئی، کیونکہ سنگت جی وہ اس دن میرا بیٹا کام پہ جم جاتا ہے، ٹرینر ہے، وہ آیا ہوگا شاید 9 بجے،
9 साढ़े 9 बजे, पता नहीं ऐसा कुछ टाइम होगा। तो वो आकर शायद नाश्ता करके सो गया होगा। उसकी बीवी को फ़ोन आया था मायके से कि उसको कोई सामान लाना था कुछ घर के लिए, बिस्किट मिक्सचर वगैरह, पता नहीं क्या, मुझे नहीं पता है। तो भाई से थोड़ा अनबन भी हो गया था उस दिन। तो उसके बाद वो घर में काम ख़त्म किया था 9 बजे, उसने चादर छंडा था बाहर से, क्योंकि मोहल्ले वालों का कहना है कि 9 बजे देखा था मैंने उसको कि वो कुछ छान रही थी 9 बजे पूरे शनिवार के दिन। वो काम करके जल्दी जल्दी ऐसे कपड़े लगा कर गई जैसे लद्दाख नहीं जाते, वो लॉन्ग शूज पैंट जीन्स, ऊपर से स्टॉल मफलर ग्लोव सब लगा कर गई। वो स्कूटी चलाती है 2017 से, अपनी स्कूटी है उसकी। वो अपने पति को उसने उठाया, बोला मैं जा रही हूँ जम्मू तक, गांधीनगर तक, मैं जल्दी आ जाऊंगी वापस। तो मेरा बेटा मस्त में, उसने कहा ठीक है, दरवाज़ा बंद रखना। और वो निकल गई थी घर से स्कूटी पे, वो नीचे नहीं आए थे, वो स्कूटी पे चली गई। वो वहाँ पे मांडा जू है, यहाँ पे चिड़ियाघर बाईपास पे, वो सड़क पीछे से बना है, पहले 4 लाइन था, अब 6 लाइन कर दिया उन्होंने, 6 लाइनें बना दी। उस वजह से भी बहुत सारी मौतें हो गई उधर से। तो संगत जी वो स्कूटी पे गई थी, जहाँ वो मोड़ के पास पहुंची वहाँ पे सीसी कैमरा है। तो कहते हैं कि मैंने नहीं देखा है, लेकिन वो फुटेज वो पुलिस वालों ने इनको दिखाया था, मैं नहीं देख पाई, ना मैं देख सकती। कहते वो ट्रक वाला जो कंटेनर बड़ा सा गाड़ी होता है, सड़क का ही था वो, निर्माण के लिए, वो रुका था साइड पे। तो इतने में मेरी बहू आ गई स्कूटी पे, तो वो भी रुक गई थी। अब वो साइड करने लगी थी, तो ट्रक वाले ने उसको टक्कर मार दी। स्कूटी में कुछ भी नहीं, थोड़ा सा बैंड पड़ा है, स्कूटी उधर चली गई। मेरी बहू उधर ही गिर कर उसके ऊपर चढ़ गई। उसको पकड़ा भी था, 5 दिन के बाद छोड़ भी दिया। वो दुआ करना कि उसको ऐसी सजा देना कि उसकी शाद पुश्ती याद रखे, जो मेरी बहू के साथ किया। भगवान उसको कभी माफ ना करे, कभी माफ ना करे। मेरे बेटे का अगर मेरे सामने घर है, उसका घर रोता है, मैं उसके घर भी नहीं जाती हूँ, मन भी नहीं करता जाने को। क्या जाऊँ उस घर में जहाँ खुशियाँ थी, छोटे छोटे सपने थे वो भी बिखर गए, बेटा बिखर गया, घर खत्म हो गया। वो तो कुछ चली गई, लेकिन 2 घरों में मातम डाल के गई, एक अपने माँ बाप को, भाई इकलौता, और एक हम। हाँ गुरु बाप हमें दुख से बाहर निकाला, उसके माता पिता का, उसके भाई को, और हमें भी। बस यही दुआ करती हूँ। जी सत्संग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि नए सत्संग की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आप भी अपना सत्संग स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे नंबर या दी हुई ईमेल आईडी पर शेयर कर सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कमेंट एंड शेयर करें ताकि सारी संगत तक गुरु जी की ब्लेसिंग पहुंच सके। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।